إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. صدق الله وصدق رسوله النبي الحبيب الأمين الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. سلام آباد پوجا نہایت ہی واجب الاحترام علماء زیرخا خلفاء کرام اے مجھے محبوب کامل مرشد سجن سائیں دامن برکات العالیہ جن جا پیارا فقرا اوری کا پری کا اچن وارو موضوع دلیلا وقت تھوڑو ان کرے وقت کے نظر میں رکھندے یہ مجھے لا وڈی سعادت جو مجھے کامل پیر دی دربار میں مو گنہگار کی عرض کرنے جو موقع ملیا مجھے دوستو مجھے بزرگ جے کہ آیت سبونی جا لفظ اواں دی خدمت میں عرض کیا تھا اوہے مشہور معروف سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات مبارکہ جیلا اللہ تعالیٰ پہنے پاک کلام دہوں سیپارو سورة توبہ آیت نمبر 40 جے اندر اللہ پہنے محبوب نبی جے پہنے نمبر یار یار غار وفادار صاحب مزار سیدنا ابو بکر صدیق کے اللہ قرآن میں نبی جو صحابی سرے ہوا وڈی آواز چاچ سبحان اللہ اللہ تعالی فرمایا اذ یقول لصاحبه جڑے ان جو صحابی پیو چے اللہ جو محبوب نبی مصطفی دے پاک جھولی میں آ اوہ وقت ہمارا چہرہ اللہ جے محبوب نبی جو پاک چہرہ جے چہرے جو رب قرآن میں قسم پیو کھڑے جو سبحان اللہ اللہ تعالی فرمایو مجھے محبوب مجھے محبوب جو محبوب عرف میں کرے جے کافر پیرا کھڑا غار جے سور جے اندر او باہر جی تو باہر رب کریم جی ذات بابرکات جڑے جی حفاظت کڈو کہ عاشق فرمائے فاموس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے وہ شمک نہ کچھ جسے روشن خدا کرے وڈی آواز دے سبحان اللہ ان کامل سجن پیر جو غلام جہاں جو سبحان اللہ فلسطین میں بھی مسلمان دستار سا ہن داری مبارک سا نظر جی رہا ہے چین وارا کلمو پڑھی رہا ہے امریکہ وارا کلمو پڑھی رہا ہے ایر موٹا تالہ گزر مکہ مدینے پاک میں دستار مدھی یہ تاج دے کے مجھے سجد میر پارا ہے یہ تائے ہر بیت اللہ شریف میں دوست پوچھا میں سجن میر جو غلام پیو وڑے ان سجن کامل پیر جو ولی دا تولی ابن ولی دا سونے سجن سائیں دی بنگاہ تھی رہی ہے سونے سائیں دی بنگاہ تھی رہی ہے اے سونے پیر مٹھا دی بنگاہ تھی رہی ہے بڑے آسا کے سبحان اللہ ہے مجھا دوست و بزرگو اللہ جو قرآن کو فرمائے اِذْ يَقُولُ لِصَاحِبِهِ یعنی کافر پیرا پی پیرا کھڑی جائے دروازے دے پہتا ہے
جوان پیار نبا مانو اندر ویا ہے اللہ جل سبحانو پنے محبوب پنے محبوب پنے محبوب دی فار پنیلا مجھا دوست کو بزر با یار بکری کے حکم فرمایا ہوتے یار لگا ہے کبوتر کے حکم فرمایا انہ پانجو آخر بٹھایا آنا بٹھایا ہے اور پیرا دی کافرن کے جائے تو سنو صدیق اندر مجھے گا مجھا دوست کو بزر با اللہ جے حبیب دی بارگاہ میں ذکر یا رسول اللہ یا حبیب اللہ ہے کافر دروازے تے پہنچی ویا ہے اللہ نے حبیب فرمایا او صدیق خبرائن لا تحزن اللہ جو قرآن او صدیق خبرائن جن ان اللہ معنا اساں پجنا نایو جو اساں سانگر اللہ موجود ما ارض کا ایمان اب آن میں اول ابو بکر صدیق صحابیت لے لقب میں اول صدیق مصطفیٰ کریم لے بتا ہر چیز قربان کرن میں ابو بکر صدیق اینو تعاشقا ما ایر مداد جہن جہرو نہ دنیا میں عاشق پیدا تھیو نہ قیامت نائیں تھی سکتا صدیق جہرو عاشق دنیا میں آلو آن قیامت نائیں نہ تھی سکتا او جا دوست مغمر کہی صدیق وا جے ہر شے پہنے محبوب نبی جے بتا قربان کہیا ہی پروانو مصطفیٰ کریم کے پہنے جھولی میں سماری میں چھوڑا تری دیہ تری راتیوں گزری ہوئے ہن اللہ جے حبیب جے چہرے مبارک نے بھی نظر کرے دل میں خیال آئے او ابو بکر تجھے محبوب نبی کی حقیقت شاہ ہے او جا دوست بزرگ انا دل میں خیال آیا وا زبان تے لفظ نہ آیا ہے اللہ دے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے یا ابا بکر لن يعرفني حقیقتا غیر ربی او ابو بکر مت جے کو تو دل میں سوچو انا زبان تے لفظ آندا نہ تھے بدھی شر تجھے نبی دے حقیقت کے ان دے رب کا سوا کیر کو سنانے نہ تھے سکے صدیق دوست سلام کروا ناگ اتے کتنائی سراخ کیا حکومہ بلد کے کرائی صدیق اکبر غار کے صاف کرے سراخ بند کرے روایت نہ حکم سراخ بی روایت نہ سراخ باقی اہل اللہ جے محبوب نبی اکھے عرض کرے یا رسول اللہ ہے یا حبیب اللہ ہے غار کو بھی کپریا ماں مجھے دل کی چاہے تاوہ مجھے کلن کے سوار تھو دماغ آوہ کے ان جبل جے بتا کھڑی ہلا غار تائی پہنچایا ادا تو بھی بچڑے والا ماں بھی بچڑے والا ہے جنہیں پانے بچڑے کے کلن دیکھا دا ہو تو مجھے دوست کو گزرگو ننڈے بچڑے جا پیدا کیا آئیدہ اللہ دے محبوب نبی دے عاشق صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ ہے اللہ دے محبوب نبی کے کلے تے کھڑی سوار تے ہوا جبل تے چڑھ دو بنے گا مصطفیٰ کریم جے پاک تیرن جے تر نکھڑے پہجے ہتھ دے ترن سا ملائیں دو چپن سا چمہ دو بنے گا جو سبحان اللہ ہے جنہیں خوری پہنی ہکڑے سوار تے لینیا ناگر ٹھوٹے کے تری جگہ کو کئیو ہویا آج سچ کو جا سب رستہ سب سوراک سب جگہ بند تھی نہیں ہوا ہے ہکری جگہ ہے ملائم ہوا نرم ہوا اتے لگوہن شروع کو یو تھی ہکڑو نگ بیو نگ رہا کرنا تو ستر نگ ناگ سونے صدیق اکبر کے ہیا ہے روزہ ہر دوائے صدیق جے تو نگ نگ نگ
ڈنگی کیڑو ڈنگی جو ڈنگی تو رہ پر تو کے خبر ہو جے جے کو نئی زندگی دیندو اوہ مصطفی مجھے جھولی میں آرام کرے رہو جو سبحان اللہ کہ آج کہے تے ترجمانی کدے فرمایا او ڈنگا ہری